अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुरु ज़ाहिर, डायबिटीज़ रिवर्सल कोच, और आप देख रहे हैं चैनल डायबिटीज़। जैसा कि आप जानते हैं कि मैंने एक सीरीज़ का आगाज़ किया है जिसमें हम माइक्रो न्यूट्रिएंट यानी मिनरल, विटामिन्स और एंजाइम इनके ग्रुप्स को डिस्कस कर रहे हैं। तो आज मैं आपके सामने दो इम्पॉर्टेंट मिनरल्स, जिसको हम थायराइड मिनरल्स कहते हैं, जो हमारे थायराइड हार्मोन के लिए बेहद ज़रूरी हैं, उनका जिक्र करेंगे। और मैं आपको बताऊंगा कि किस मिकदार में आपने उन्हें लेना है और कौन से सोर्सेज से लेना है, और जब इनकी कमी होती है तो हमें किस तरह के मसाइल से नबरदाज़मा होना पड़ता है। ये दो मिनरल जिनका आज हम जिक्र करेंगे, एक तो उनमें है सेलेनियम और दूसरा है आयोडीन। तो आइए देखते हैं कि इनका क्या काम होता है। हमारे जिस्म में जो हार्मोन पाए जाते हैं उनमें से जो सबसे इम्पोर्टेंट हार्मोन है वो 3-4 हैं। उनमें से एक हार्मोन थायराइड हार्मोन है, जिसे ट्राई आयोडोथायरोनिन कहते हैं, यानी मुखफ़्फ़ अगर हम करेंगे मुख्तसरन T3। ये सबसे अहम हार्मोन में शुमार होता है और इसे हमारे गले के अंदर जो बटरफ्लाई की शेप में या तितली की शेप में एक ग्लैंड होता है, एक गदूद होता है जिसे थायराइड गदूद कहते हैं, ये बनाता है। जब इस T3 हार्मोन की जिस्म के अंदर कमी होती है तो जिस्म के अंदर बेशुमार मसाइल पैदा हो जाते हैं। T3 की कमी को हाइपोथायराइडिज्म कहते हैं। अब जब ये कम हो जाता है जिस्म के अंदर, यानी इसका बनना कम होता है, तो फिर मोटापा भी आता है उसके अंदर। फिर आपका जिस्म जो है हर वक्त थका थका रहता है, सर के बाल गिरने शुरू हो जाते हैं, ठंडे पसीने आते हैं, दिल घबराता है, हार्ट बर्न होता है, और मरीज़ को समझ नहीं आती कि उसके साथ क्या हो रहा है। और उसके साथ साथ हर वक्त गैर ज़रूरी थकन। सुबह अगर बंदा उठता है तो उस वक्त भी वो फील करता है कि मैं रात सोया नहीं था, मुझे थकन महसूस हो रही है और मैं दोबारा सो जाऊं। रात को यकदम आँख खुल जाती है और बंदा उठ के बैठ जाता है। जैसे ही कोई मौसम तब्दील होता है, एलर्जी हमलावर हो जाती है, इन्फेक्शन हो जाता है। गर्ज ये हार्मोन आपके इम्यून सिस्टम यानी कुव्वत मदाफ़त का एक अहम सिपाही है, और जब ये कम होता है तो कुव्वत मदाफ़त बुरी तरह मुतासर होती है और इंसान हर तरह की बीमारी का आसानी से शिकार हो जाता है। और वो हम लगे रहते हैं उन बीमारियों के सिम्टम्स के मुताबिक इलाज करते रहते हैं, लेकिन जो इसकी रूट कॉज है वो देख नहीं पाते और इसकी वजह से सारी उम्र दवाइयाँ खानी पड़ती हैं। अगर आप अपने थायराइड हार्मोन को, थायराइड इसका फंक्शन को और इसके पूरे प्रोफाइल का टेस्ट करवा लें तो हमें पता चल जाता है कि हमारे जिस्म में T3 की कमी है और T3 की कमी को कैसे हमने दूर करना है। ट्राई आयोडोथायरोनिन यानी T3 को बनाने के लिए आपके जिस्म को दो मिनरल की ज़रूरत पड़ती है, एक आयोडीन और दूसरा सेलेनियम। अगर इनमें से कोई एक भी मौजूद नहीं होगा कि दूसरे का काम कोई फ़ायदा नहीं देता। आम तौर पे हम जो थायराइड के मरीज़ होते हैं, हाइपोथायराइड के मरीज़ होते हैं, उसे आयोडीन इस्तेमाल करने का मशवरा देते हैं, लेकिन खाली आयोडीन इसमें काम नहीं करती। होता यह है कि जो हमारा गले के अंदर थायराइड ग्लैंड्स है, ये थायराइड हार्मोन बनाता है जिसके अंदर आयोडीन के 4 आइटम होते हैं। इसको थायरॉक्सिन कहते हैं। अब ये जिस्म के किसी काम का नहीं होता। हमारे जिस्म के अंदर जो थायराइड हार्मोन इस्तेमाल होता है उसके अंदर आयोडीन के 3 आइटम होते हैं, और ये जो बन रहा है उसमें 4 आइटम है। उन 4 में से एक को जो अलहदा करने का अमल है वो सेलेनियम सर अंजाम देता है। अगर आप आयोडीन पूरी ले रहे हैं तो आपका थायराइड ग्लैंड भी ठीक है, वो उसको बना रहा है, लेकिन T4 से T3 जो जिस्म की असल ज़रूरत है वो नहीं बनेगा जब तक आप सेलेनियम नहीं लेंगे या जब तक आपके जिस्म में सेलेनियम नहीं मौजूद होगा। तो हम पहले बात करते हैं सेलेनियम की। तो सेलेनियम के सोर्सेज क्या हैं, हमें कहाँ से सेलेनियम लेना है? तो याद रखिए, जो सेलेनियम है Se इसका सिंबल है। मार्केट में हमें जो ज़्यादातर सेलेनियम मिलता है वो इनऑर्गेनिक फॉर्म में होता है, जिससे कि सोडियम सेलेनाइट और सोडियम सेलिनेट। आप ज़रूर इसको पढ़ा करें, केमिकल फार्मूला या जेनेरिक नेम को ज़रूर देखा करें कि आपको दे क्या रहे हैं। ये दोनों ही बॉडी में टॉक्सिक होते हैं, इसलिए सेलेनियम को पूरा करने के लिए जो बेस्ट सोर्स हैं वो गोश्त है यानी बीफ है, और सबसे ज़्यादा गुर्दों के अंदर अगर आप बकरे के 2 गुर्दे खा लेते हैं रोज़ाना या एक दिन छोड़ के एक दिन, तो आपका सेलेनियम पूरा हो जाता है। इसी तरह से अंडों के अंदर भी सेलेनियम मौजूद होता है, और बाकी जो आपकी कुछ सब्जियां उनके अंदर भी थोड़ा थोड़ा मौजूद होता है। तो बेहतरीन सोर्स इसका गोश्त है।
تو آپ اس سے گوشت کے اور آپ گردوں کو اپنے خوراک کا حصہ ضرور بنائیں، آپ کا سیلینیم پورا ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کہیں پہ یہ چیزیں نہیں مل رہی تو پھر کوشش کریں کہ آرگینک سپلیمنٹ لیں۔ یہ جو میں نے آپ کو 2 نام بتائے ہیں یہ نہ لیجئے، اس میں یہ والا سالٹ نہ ہو، آرگینک ہو تو یہ بہت کم ملتا ہے لیکن مل بھی جاتا ہے، باہر سے ملتا ہے، کچھ کمپنیاں امپورٹ کر رہی ہیں۔ تو ہمارے پاس چونکہ گوشت کا سورس ہے تو آپ اس کو گوشت سے، انڈوں سے، مچھلی سے اور کچھ سبزیوں سے حاصل کر سکتے ہیں۔ سیلینیم کی اگر جسم میں زیادتی ہو جاتی ہے، اگر آپ اور وہ کھا رہے ہیں اس کو سپلیمنٹ کی فارم میں، تو اس کی زیادتی ہو جاتی ہے اور اس کے مختلف مسائل سامنے آنے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اس کا بڑا آسان طریقہ ہے سیلینیم کو جسم سے نکالنے کے لیے پانی زیادہ پئیں اور ایکسرسائز کریں، ورزش کریں۔ جب آپ ورزش کریں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو پسینہ آئے گا۔ پسینہ آپ کے جسم کو ڈیٹاکسیفائی کرتا ہے، یعنی جسم کے اندر جو کیمیکل ہوتے ہیں، جو نقصان دہ کیمیکل ہوتے ہیں، پسینہ ان کو باہر نکالتا ہے۔ اب آتے ہیں ہم دوسرے منرل کی طرف، اس کو کہتے ہیں آیوڈین۔ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ تھائرائیڈ ہارمون بنیادی طور پہ آیوڈین کے ایٹم سے مل کے بنتا ہے۔ 4 آیوڈین کے آئٹم ہوتے ہیں، وہ ایک پیپٹائڈ کے اوپر لگے ہوتے ہیں، تو اس سے تھائراکسن بنتا ہے، اور اس کے بعد سیلینیم جب آتا ہے تو ان میں سے ایک آیوڈین کا آئٹم ہٹا دیا جاتا ہے، T4 سے T3 بن جاتا ہے، اور پھر وہ آپ کے جسم کے اندر پورے کام سر انجام دیتا ہے۔ اور جب یہ کم ہوتا ہے یا جب T3 نہیں بنتا تو اس وقت پھر آپ کے جسم کے اندر انرجی لیول کم ہو جاتا ہے۔ تو آیوڈین کی کمی دنیا بھر میں عام پائی جاتی ہے۔ جتنا جتنا ہم سمندروں سے دور ہوں گے، ساحلی علاقوں سے دور ہوں گے، اتنا ہماری زمینوں کے اندر آیوڈین کی کمی آ جاتی ہے۔ لہٰذا وہ لوگ جو ساحل سمندر سے دور رہتے ہیں اور وہ سمندری خوراک بھی نہیں کھا رہے ہوتے، تو ان کے جسم میں لازمی طور پر آیوڈین کی کمی پائی جاتی ہے۔ اچھا، لیکن یہاں پہ ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ آیوڈین کا جو ان آرگینک سورس ہے، یعنی جو لیبارٹری میں آیوڈین بنائی گئی ہے، وہ بھی جسم کے لیے ٹاکسن نہیں ہوتی، زہریلی نہیں ہوتی، وہ سیف ہے۔ لہٰذا جو نمک کے اندر آیوڈین ملی ہوئی ہے، آپ وہ نمک بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سمندری جو جڑی بوٹیاں ہوتی ہیں، جن سی ویڈس کہتے ہیں، اس میں بھی آپ کو آیوڈین مل جائے گی، وہ گرین کلر کی گولیوں کی شکل میں آپ کو میڈیکل سٹور سے مل جاتی ہے۔ اس کے علاوہ آیوڈین کا جو بڑا اچھا سورس ہے وہ پوٹاشیم آیوڈین والا محلول ہے، ڈراپر مل جاتے ہیں، وہ آپ ایک گلاس پانی کے اندر 3 سے 4 ڈراپ ڈالیں، اس سے بھی آپ کی آیوڈین کی کمی پوری ہو جاتی ہے۔ آیوڈین جب جسم میں کم ہوتا ہے تو جہاں پہ آپ کا تھائرائیڈ گلینڈ متاثر ہوتا ہے، وہاں پہ ہمارا امیون سسٹم یعنی قوت مدافعت بھی سخت کمزور ہوتی ہے، اور آیوڈین کی کمی والے لوگوں کے اوپر کینسر بڑا تیزی سے حملہ آور ہوتا ہے۔ جب آپ اپنے جسم کے اندر آیوڈین اور سیلینیم کو ایک بیلنس میں لے آئیں گے تو پھر آپ کینسر جیسی موذی بیماری سے بھی بآسانی محفوظ رہیں گے۔ یہ وہ قدرت کے سپاہی ہیں جو ہمیں بیماریوں سے بچاتے ہیں، لہٰذا ہمیں ان کے ساتھ پورا انصاف کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ آیوڈین ہمارے جسم کے اندر جو ہیوی میٹلز ہیں، جیسے برومائڈ ہے، فلورائڈ ہے، کیڈمیم ہے، اس کے علاوہ مرکری ہے، اس کو بھی جسم سے نکالنے کا کام کرتے ہیں۔ یہ جو ہیلوجنز انہیں کہتے ہیں، یہ بڑے ہی ڈینجرس ہوتے ہیں اور یہ سارے کینسر کا سبب بن رہے ہیں۔ آج کل جس طرح سے ہم انڈسٹریل کیمیکل ہمارے دریاؤں کے اندر شامل ہو رہے ہیں، ہمارے انڈر گراؤنڈ واٹر کے اندر کیمیکل جا رہے ہیں، اس میں مرکری تو ایک عام سی چیز ہے جس سے آیوڈین آپ کے جسم سے نکالتی ہے۔ آیوڈین کا بہت اہتمام کریں۔ لیکن ایک بات اور یاد رکھیے، اگر آیوڈین کی جسم کے اندر زیادتی ہوگی اور سیلینیم کم ہوگا تو یہی آیوڈین بجائے آپ کو فائدہ دینے کے آپ کے تھائرائیڈ گلینڈ کو ڈیمیج کرے گی، اسے زخمی کر دے گی، اور جس کے بعد پھر تھائرائیڈ ہارمون بننا کم ہو جائے گا اور ہائپو تھائرائیڈ کی وجہ سے بے شمار جو مسائل آتے ہیں وہ سامنے آ جائیں گے۔ تو ہم اس کو کلوز کرتے ہیں۔ نٹ شیل یہ ہے کہ آپ نے سیلینیم اور آیوڈین کا جوڑا سامنے رکھنا ہے، دونوں کا بیلنس رکھنا ہے۔ سیلینیم کو آپ نے قدرتی ذرائع سے، جیسے میں نے آپ کو بتایا، گوشت میں سب سے زیادہ گردوں کے اندر، اور اس کے علاوہ شیل فش کے اندر، مچھلی کے اندر، اور آپ کو کچھ پودوں کے اندر سیلڈ وغیرہ سے بھی مل جائے گی۔ اس کو کوشش کریں کہ سپلیمنٹ کے فارم میں نہ لیں۔ اگر سپلیمنٹ ضروری ہو تو پھر آرگینک سپلیمنٹ ہو، یعنی یہ قدرتی سورس سے بنایا گیا ہو۔ اور آیوڈین کے لیے آپ کوئی بھی آیوڈین ملا نمک استعمال کر سکتے ہیں، پوٹاشیم آیوڈین والا محلول استعمال کر سکتے ہیں، سی ویڈز کھا سکتے ہیں، جس سے آپ کی باڈی میں آیوڈین کا تناسب پورا ہو جائے گا۔ یاد رکھیے، آیوڈین کی زیادتی
ٹاکسن نہیں ہے جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا، لیکن اس کی کمی انسانی زندگی کو شدید خطرات لاحق کر دیتی ہے۔ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا 2 اور اہم منرلز کے بارے میں، یعنی پوٹاشیم اور سوڈیم کے حوالے سے، کہ ان کا بیلنس کس طرح سے آپ نے اپنی باڈی میں رکھنا ہے، اور اگر یہ امبیلنس ہوتے ہیں تو کیا کیا مسائل ہمیں درپیش ہوتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔